بدلیں زندگی زیتون ٹی وی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. قابل احترام بھائیو دوستو بزرگو میری بہنوں, آپ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مجھے بے حد خوشی ہے آپ کے شہر آنے کی, اور میں سب سے پہلے اپنے پیارے بھائی, اپنے دوست مولانا عمران بشیر صاحب کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے موقع دیا میں آپ تک آؤں. پھر آپ تمام بہنوں اور بھائیوں کا کہ آپ لوگ آ گئے, اور آپ لوگوں کے آنے سے میرے مجھے کتنی خوشی ہوئی ہے اور کتنی تسلی ہوئی ہے کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا. میں اللہ سے بس دعا ہے کہ اللہ پاک ہی آپ کو اس کا اجر عطا فرمائے اور اپنی شان کے مطابق عطا فرمائے. آپ مولوی عمران صاحب سے دینی اور اصلاحی بیانات سنتے ہی رہتے ہیں. پتہ نہیں کیوں میرے دل میں آتی ہے کہ آج میں آپ لوگوں کو اپنی کارگزاری سناؤں کہ اللہ نے موسیقی سے اس طرف لانے کا جو میرا انتظام کیا وہ کیسے کیا. آئیں آج آپ کو میں یہ سناتا ہوں. آپ یقین کریں گے کہ یہی دن تھے, بالکل جولائی کی شدید گرمیاں تھیں. پنجاب میں تو جولائی میں تھوڑا موسم تھوڑا سا قدرے بہتر ہو جاتا ہے, کراچی میں جولائی میں حبس بڑھ جاتا ہے اور بہت بڑھ جاتا ہے. تو یہی جولائی کے دن تھے, میں گاڑی میں بیٹھا ہوا, شیشہ اس کا چڑھا ہوا تھا اور میں جا رہا تھا, تو میں نے اپنے بائیں طرف سے ایک جماعت کو گزرتے ہوئے دیکھا. مجھے کچھ اس طرح پتا تھا کہ یہ کچھ ایسی کچھ ایک جماعت ہے جو لوگوں کو مسجد کی طرف لے جاتی ہے اور وہ تنگ ونگ کرتی ہے, لوگوں کو گھروں سے نکال لیتی ہے, تو لوگ اس جماعت سے بھاگتے پھرتے ہیں. کچھ ایسا سنا تھا میں نے کوئی ایک ایسی جماعت ہے. تو میرے دل میں یہ خیال آیا کہ دیکھو تم تو آرام سے گھر میں بیٹھے ہوئے ہو, اپنا سوری گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہو, اور یہ دیکھو یہ بیچارے لوگوں کو نماز کی طرف اللہ کی طرف بلا رہے ہیں, اور ان کے کپڑے بالکل بھیگے ہوئے تھے پسینے سے, اور تم ان کے بارے میں غلط سوچ رہے ہو. ایسا نہ ہو کہ آگے جا کے تمہاری گاڑی بجے کہیں. تو اپنی گاڑی کو بچانے کے چکر میں میں نے وہاں سے یو ٹرن مارا, اور یو ٹرن مار کے میں واپس لایا, اور واپس لا کے میں نے گاڑی کو یہ جماعت کے کچھ جو ساتھی تھے ان کے آگے روک لیا. روک کے میں گاڑی سے اترا, اتر کے میں جو جماعت کا جو سب سے آگے جو تھے بزرگ تھے میں ان کے پاس گیا, اور میں نے جا کے ان سے ایسے ہاتھ کیا, ہاتھ ملا کر میں نے کہا جی آپ بڑا اچھا کام کریں, میرے لیے بھی دعا کریں, ایسے ہی کہہ دیا میں نے. تو انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور مجھے کہنے لگے میں آپ کے لیے ضرور دعا کروں گا. اب مجھے کیا پتا کہ گشت پر نکلا ہوا ہو کوئی, اور وہ گشت پہ نکلا ہوا آدمی دعا کرے, یہ کیسے ہو سکتا ہے اللہ قبول نہ کرے. ہو سکتا ہے اس اللہ کے ولی نے میرے لیے دعا کر دی ہو. اب آپ لوگ اللہ کا نظام دیکھیں میری بہنوں اور میرے بھائیوں, بہت عجیب بات ہے. اس جماعت میں ایک جو لڑکے تھے ان میں سے ایک نے اپنی مسجد میں جا کر بتایا تم کہ تمہیں پتہ ہے آج ہمیں روکا کس نے. تو انہوں نے کہا بھی کس نے روکا, کہا وہ اس سنگر نہیں ہے جنید جمشید, اس نے آج یہ لوگ مقامی گشت کر رہے تھے, اس نے گشت کے دوران ہمیں روک لیا, اس نے ہم سے ایسے کہا بھائی ہمارے لیے دعا کرنا. اور جس مسجد میں اس نے یہ بات کہی اس مسجد میں ایک نمازی تھا جو تبلیغ میں لگ چکا تھا, وہ 16 سال پہلے میرے ساتھ اسکول پڑھتا تھا. اللہ کا نظام دیکھیں, 16 سال پہلے میرے ساتھ اسکول میں پڑھتا تھا, تبلیغ میں لگ چکا تھا. اس نے کہا کس نے روکا تمہیں, کہا وہ نہیں ہے وہ سنگر جنید جمشید, اس نے روکا ہمیں. اس نے کہا اچھا میں ٹھیک ہے. اب میرے اس دوست نے مجھے ڈھونڈنا شروع کیا, اور اس واقعے کی کوئی تقریباً 1-1.5 مہینے بعد اس نے مجھے ڈھونڈ لیا. اور ایک دن جی میرے گھر فون آتا ہے جنید. اب میں نے جب اس کا مجھے پہچانا, اس نے بولا جنید مجھے پہچانا. آپ یقین کریں گے میں 16 سال بعد اس کی آواز سن رہا تھا, میں پہچان گیا. میں نے کہا جنید بول رہے ہو؟ ہنسنے لگا, تو مجھے پہچان گیا؟ میں نے کہا میں بالکل پہچان گیا. تو اتنا تو شرارتی لڑکا تھا تو کلاس کے اندر, اور میں نے کہا کیونکہ ہم دونوں کے نام ایک تھے تو تیرے چکر میں بھی بدنام رہتا تھا. ہنسنے لگا, یار کمال ہے تو نے مجھے پہچان لیا. میں نے کہا ہاں میں نے پہچان لیا, میں نے تیرے سے ملنا ہے. میں نے کہا کیوں؟ کہتا ہے بس ایسے ہی, وجہ کوئی نہیں ہے. میں نے کہا یار اچھا ہماری زندگی ایسی تھی, شوبز کی زندگی تھی ہماری, کہ ہمارا دل ملنے کو نہیں کرتا تھا کسی سے. یعنی ہم نے مینیجر رکھے ہوتے تھے جو ہمیں صرف لوگوں سے دور رکھتے تھے, ان کا کام تھا لوگوں سے بات کرنا, لوگوں سے ڈیل کرنا, ہم تک کوئی نہ پہنچے بس. یہاں تک کہ آپ حیران ہوں گے اگر میں آپ کو بتاؤں, یہ بڑی ایک افسوسناک بات ہے کہ ہمارے اپنے گھر والوں کا ہماری زندگی میں رول کم ہوتا تھا, ان مینیجرز کا رول زیادہ ہوتا تھا. آپ نے گھر کب جانا ہے,
بچوں سے کب ملنا ہے، یہ تک ان مینیجروں کے ہاتھ میں ہوتا تھا. تو اب کوئی مجھے فون کرے کہ میں نے تم سے ملنا ہے، یہ تھوڑی کہ میں فوراً مل لوں گا اس سے. اب پتہ نہیں اللہ جانے اس نے کیوں ملنا ہے، میرا وقت ضائع کرے گا کیا ہے. تو میں نے جنید غنی سے کہا کہ یار بغیر وجہ کے کیا کیوں ملنا ہے تمہیں؟ بس ایسے ہی میں نے کہا انشاءاللہ دیکھو پھر، چلو اللہ نے کبھی موقع دیا تو ملیں گے. کڑک میں نے فون بند کر دیا، ہمیں تو عادت تھی فون بند کرنے کی. اگلے دن پھر فون آ گیا اس کا، میں نے اب کیا کام ہے؟ کام کوئی نہیں، ملنا ہے کیوں؟ یار کوئی وجہ نہیں، مل لیتے ہیں. میں نے کہا یار وقت نہیں ہے، فون پہ بات کر لو. نہیں فون پہ کام کوئی نہیں ہے. کڑک فون پر ایک دفعہ ہوا، دو دفعہ. اب اس کا میں ہیلو سنتا تھا، فون بند کر دیتا تھا. یہ سلسلہ ایک دو مہینے تک چلتا رہا، یہاں تک کہ جنید غنی کو میرے گھر کے نوکروں کے نام یاد ہو گئے، فون اٹھانے والوں کے نام یاد ہو گئے، سب کچھ یاد ہو گیا. اس کو سب پتہ ہوتا تھا میں کب پاکستان میں ہوں، کب نہیں ہوں، کب کہاں ہوں، سب. ایک دن اس کا فون آیا، تو جب میں نے فون رکھنے لگا، مجھ سے کہتا دیکھ میں تجھے اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، میری ایک منٹ کی بات سن لے. میں نے بولا بولو. میں ابھی عمرہ کر کے آیا ہوں، تو میں مدینے اور مکے کی کھجوریں اور زمزم اور یہ کچھ چیزیں لے کر آیا ہوں، یہ لے لے میرے سے، پھر اس کے بعد میں چلا جاؤں گا. کتنی دیر کے لیے آؤ گے تم؟ پانچ منٹ کے لیے. میں نے کہا ہاں پانچ منٹ، جنید غنی یاد رکھنا، پانچ منٹ، پانچ منٹ. دوپہر کو مجھے یاد ہے 3:30 بجے ابھی تک پلاننگ ہوئی، جنید غنی صاحب آیا. میں نے جب جنید غنی کو دیکھا تو میرا تو دماغ ہی چکرا گیا. کیا دیکھتا ہوں؟ سفید لباس ہی جیسے مولوی صاحب نے پہنا ہوا ہے، سر پہ پگڑی، اتنی بڑی داڑھی، اوپر واسکٹ پہنی ہوئی اس نے، پائنچے اس کے اوپر. میں نے کہا جنید غنی یہ تجھے کیا ہو گیا؟ کہتا ہے مجھے کیا ہو گیا، میں کیا کہوں تجھے کیا ہو گیا. میں نے کہا یہ تیرا حال، تیرے جیسا ہے شیطان، اتنا بڑا بزرگ بنا ہوا، آؤ بیٹھو میرے پاس. آیا میرے پاس بیٹھا، اس نے مجھے کھجوریں دیں، زمزم دی، جانماز دی، اور پورے پانچ منٹ میں کہتا ہے میرے پانچ منٹ پورے ہوئے، اب میں چلتا ہوں. میں نے کہا نہیں، اب بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ، مجھے بتاؤ یہ سب کیا ہے. پھر مجھے کہنے لگا چل چھوڑ اس کو یار، اسکول کی بات کرتے ہیں. میں نے کہا اسکول چھوڑو، مجھے بتاؤ یہ کیا ہے، یہ کنہوں نے تمہارا حال کیا؟ یہ مجھے کہنے لگا مل لو ان سے. میں نے کہا ہاں میں نے ان سے ملنا ہے، میں نے ان سے ملنا ہے. آپ سوچو کوئی آدمی تبلیغ والوں کے چنگل میں پھنس جائے. ہاں تو مجھ سے کہتا ہے کل سے ہمارا اجتماع شروع ہو رہا ہے، میرے ساتھ اجتماع پر چلو. میں نے کہا میں چلوں گا، تو میں کل تمہیں پک کرنے آؤں گا، صبح کے وقت پک کرنے آؤں گا. آپ یقین کرو پانچ منٹ کے لیے آیا تھا، 3.5 گھنٹے میں نے بٹھا کے رکھا اس کو اپنے پاس. میں اس سے باتیں سنتا رہا، جنید غنی کیا، پھر کیا ہوا، پھر کیا ہوا، پھر کیا ہوا، کیا ہوا، کیا ہوا. آخر میں نے کہا میں تمہارے ساتھ اجتماع پر چلوں گا. خیر جی میں تیار ہو گیا، میں نے اپنی نئی صاف ستھری جینز نکالی، اپنی میں نے ٹی شرٹ نکالی، لمبے لمبے میرے بال تھے. ہاں میں تیار ہو گیا، جس طرح میرا خیال تھا بہترین طریقے کا تیار ہونے کا، میں ہو گیا تیار. اب جب میں وہاں پہنچا، اترا، میں نے جا کے اجتماع دیکھا، تو میں نے دیکھا کہ ہر آدمی شلوار قمیض میں، ہر آدمی کے سر پہ ٹوپی. تو میں نے جنید غنی سے کہا جنید غنی سن، یہ مجھے کوئی مار وار تو نہیں دے گا ادھر، ہے کوئی میرا کوئی قتل وتل تو نہیں ہو جائے گا میرا؟ کہتا نہیں ہم لوگ مارنے والی پارٹی نہیں، ہم لوگ کھلانے والی پارٹی ہیں. میں نے کہا اچھا لے جاؤ مجھے اندر. پھر اب مجھے میں اندر جانا شروع ہوا اجتماع گاہ میں، تو میں نے دیکھا کہ لوگ ایک دم اکٹھے ہونا شروع ہو گئے. پیچھے سے مجھے آوازیں آئیں، ارے یار یہ تو جنید جمشید ہے یار. کوئی دو چار آوازیں آئیں، ابھی یہ ادھر کیا کر رہا ہے کوئی. تو مجھے یہ بات بری بھی لگی ہلکی سی، کیا مطلب بھائی کہ تم بہت بڑے مسلمان ہو، میں نہیں آ سکتا کیا؟ خیر میں اندر گیا، اندر جا کر بیٹھا تو میں نے دیکھا ایک مجمع سب پہنچ گیا ملنے کے لیے، دیکھنے کے لیے، جو بھی. جنید غنی نے مجھے بٹھایا، تم ادھر ہی بیٹھو یہیں پر، اور میں ابھی ایک صاحب کو لے کر آتا ہوں. خیر یہ مجھے بٹھا کر چلا گیا. اتنی دیر میں ایک نوجوان لڑکا، یہ جیسے بھائی لوگ بیٹھے ہیں اپنے، 18-19 سال کا، یہاں سے بیچ میں سے راستہ توڑ کے میرے پاس آ گیا. مجھے آ کر کہتا ہے جنید بھائی نماز پڑھتے ہیں آپ؟ تو میں اس کو ایسے دیکھنا شروع ہو گیا. اب میں نے کہا کیا جواب دوں میں اس کو، ہاں بولوں کہ نہیں بولوں، سچ بولوں کہ جھوٹ بولوں؟ میں دیکھتا رہا اس کو، دیکھتا رہا، لیکن اندر ہی اندر نا مجھے غصہ آنا شروع ہو گیا کہ اب یہاں یہ ہوگا، اگلا پوچھے گا آپ قرآن پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے ہیں، پھر اگلا پوچھے گا آپ روزے رکھتے ہیں نہیں رکھتے ہیں، آپ نے حج کر لیا، مطلب یہاں اب میری کیا، اب یہاں پر کیریکٹر اسیسینیشن ہوگی کیا؟ میں ابھی یہاں پر کیریکٹر اسیسینیشن کروانے آیا ہوں، اپنی کردار کشی کروانے آیا ہوں میں یہاں پر. تو میں نے وہ لڑکا جو ساتھ بیٹھا تھا، میں نے کہا یار اس کو بولو جنید غنی کو، یہ مجھے غلط جگہ لے آیا، وہ میں یہاں سے جا رہا ہوں ابھی. وہ بھاگا بھاگا گیا اس کے پیچھے، اس کو لے کر آیا. جنید غنی نے کہا کیا ہو گیا یار جنید، کیا ہو گیا؟ میں نے کہا یار کچھ نہیں. تو وہ کہتا ہے یہ ابھی ایک لڑکے نے آ کے پوچھا تھا ان سے آپ نماز پڑھتے ہیں نہیں پڑھتے ہیں. تو جنید غنی نے کہا تو نے اس لڑکے کو آنے کیوں دیا؟
اتنا غصے ہوا وہ اس پہ، میں نے جنید غنی کو ٹھنڈا کیا، میں خود بھی تھوڑا ٹھنڈا ہوا، میں نے کہا یار کیوں ناراض ہوتا ہے، وہ لڑکا بات تو صحیح کر رہا تھا نا کہ نماز پڑھنی تو چاہیے مجھے، تو اس نے جو جملہ بولا نا مجھے، وہ مجھے آج تک یاد ہے، جنید غنی نے جو جملہ بولا، اس نے کہا جنید ہم کیوں نہیں پوچھتے کہ تم نے کیوں نہیں کیا، ہم تو ترغیب دیتے ہیں، اس کے بعد اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ وہ نیکی کرنے کی توفیق دے. ہاں وہ آج بھی مجھے وہ بات یاد ہے، اللہ پاک یہ مجھے بھی عطا کرے کہ ہم کسی سے یہ نہ کہیں بھائی تم نے کیوں نہیں کیا یہ، بلکہ نیکی کی ترغیب دیں اور پھر اللہ سے رات کو دعا کریں اللہ میرے اس بھائی کو میری اس بہن کو توفیق دے وہ اس نیکی کو کر سکے. پھر میں نے کہا جنید غنی کو چل چھوڑ یار، میں ادھر ہی بیٹھوں، میں کہیں نہیں جا رہا. اب جنید غنی صاحب نے ایک صاحب کو بلایا، ان کا نام تھا ڈاکٹر بلند اقبال. ابھی جب میں شان رمضان کرنے ابھی جب میں اس سال ابھی شان رمضان کر رہا تھا نا، یہ ابھی کچھ پچھلے رمضان میں، تو ڈاکٹر بلند اقبال صاحب بڑے عرصے بعد مجھے ملنے آئے، میں ملا ان سے، بڑی خوشی ہوئی. میں نے ان کو یاد کرایا وہ واقعہ جو میں اب آپ کو سنانے لگوں. تو ڈاکٹر بلند اقبال صاحب میرے سامنے آ کے بیٹھ گئے، اور ڈاکٹر بلند اب تبلیغ والوں کا بہن، میں ذرا سا آپ کو بتاؤں کہ تبلیغ والے نا، اب وہ سامنے والے کو جانتے نہیں ہیں لیکن اس کو اللہ کی دعوت تو دینی ہے، تو آپ پہلے اس سے پوچھتے ہیں بھائی آپ کیسے ہیں، خیریت سے ہیں، آپ کا اسم گرامی کیا ہے. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بڑی خوشی ہوئی آپ سے مل کے، یہ میرا نام ہے، بڑا اچھا کیا آپ آئے. پھر باتوں باتوں میں پوچھتے ہیں کہ آپ کیا کرتے ہیں، تو میرے سے بھی انہوں نے پوچھ لیا، تو جنید صاحب آپ کیا کرتے ہیں، تو میں چپ کر گیا. میرے سے نا اب میں ان کی شکل دیکھوں، میں نے کہا اب تک مار نہیں پڑی تو اب پڑے گی، اب جو میں نے بتایا نا میں کیا کرتا ہوں، تو میرے چہرے کے بدلتے ایکسپریشنز دیکھ کے نا جنید غنی نے ان سے کہا ارے ڈاکٹر صاحب آپ اس کو نہیں پہچانتے، یہ وہ ہے نا جس نے دل دل پاکستان گایا ہے. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں ارے واہ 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 واہ، مسلمان کی تو شان یہی ہے جس کام کو کرتے آگے بڑھ جاتا ہے. میں نے کہا یہ آدمی ٹھیک آدمی ہے. یہ بالکل ٹھیک آدمی ہے، اس سے کرو دوستی. تو بعد میں میں نے ڈاکٹر صاحب سے کہا ڈاکٹر صاحب یہ جواب آپ کہاں سے لائے اتنا خوبصورت سا، تو مجھے کہنے لگے یار میں نہ تجھے جانتا نہ مجھے یہ پتا دل دل پاکستان کیا. تو جب اس نے بولا نا کہ اس نے دل دل پاکستان گایا، تو میں نے کہا واہ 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 واہ، اور میں دل میں دعا کروں یا اللہ جلدی سے صحیح جواب میرے ذہن میں ڈال، جلدی سے صحیح بات ڈال میرے ذہن میں. تو میں نے فٹ کہہ دیا، اور یہ بات میرے دوستو ہے بھی سچ کہ مسلمان کی شان یہ ہے، مسلمان جس کام کو کرتا ہے نا مسلمان اس کام میں آگے بڑھ جاتا ہے. ساری دنیا میں جن کاموں کو آپ برا کام سمجھتے ہیں نا کہ یہ برے کام ہیں، ان برے کاموں کو بھی اگر کبھی کسی مسلمان نے کیا نا تو یقین کرو غیروں سے بھی زیادہ کیا. ہاں یقین کرو مسلمان بنا، مسلمان ایک عجیب امت ہے، ہم سے بہتر کوئی نہیں. کن تم خیر امہ، بس یہ ہر لائن سے بہترین امت ہے. جس کو اللہ ہی کہہ دے تم بہترین ہو تو پھر ہمیں دوسروں سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے کہ ہم اچھے ہیں کہ برے ہیں. ہاں اب میں پورا دن ڈاکٹر بلند اقبال صاحب کے ساتھ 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 پھرتا رہا، اور جب دن کا آخر آیا تو جنید غنی نے مجھے کہا کہ چل میں تجھے اب گھر چھوڑ دوں. میں نے کہا گھر تو مجھے چھوڑ دو لیکن یہ بسترے کیا ہیں، یہ جو بسترے لگے ہوئے ہیں؟ کہا یہ رات کو لوگ یہاں سوئیں گے. میں نے کہا اور یہ جو بزرگ حضرات ہیں یہ؟ کہا یہ بھی ادھر ہی سوئیں گے. میں نے کہا یار میں تو ان سے زیادہ فٹ آدمی ہوں، اگر یہ بوڑھے لوگ ادھر سو سکتے ہیں تو میں بھی سو سکتا ہوں. تو اس نے کہا یار نور اللہ نور، تیرے لیے بھی بسترا لگا دیتے ہیں. میں بھی سو گیا ادھر ہی اس رات کو. وہ شاید زندگی کی پہلی دفعہ زندگی میں رات کو تہجد کی نماز پڑھی، اٹھا دیا اس نے بیچ میں. تو ایک دن گزرا، دوسرا دن گزرا، تیسرے دن مولوی طارق جمیل صاحب کا بیان تھا. اب میں تو نہیں، مجھے تو نہیں پتا یہ کون ہے. ہاں جب مولوی صاحب نے بیان کیا تو میں نے جنید غنی سے کہا یار بڑے اچھے اچھے بیان تھے یہ سارے تیرے بزرگ، یہ کون آدمی ہے؟ کہنے لگا یار یہ ہیں ہمارے ایک مولانا. میں نے کہا یار میں نے ان سے ملنا ہے. کہتے یار ان سے نہیں مل سکتا کوئی. میں نے کہا بھائی میں اس ملک کے صدر سے بھی مل سکتا ہوں اور اس ملک کے پرائم منسٹر سے بھی مل سکتا ہوں، یہ مولوی سے ملنا کیا مشکل ہے. خیر جی ہم پورے مجمع میں سے نکلے دونوں، کرتے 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 وہ پیچھے حضرات کے ٹینٹس لگے ہوئے تھے، کرنگی میں ہوا تھا یہ کراچی کا اجتماع. میں اور یہ بات کر رہا ہوں 1997 سپٹمبر 1997، 3rd of September مجھے ابھی تک یاد ہے، میری سالگرہ تھی 3rd September 1997. عمر بھی بتا دوں میری کیا ہو گئی تھی، معلوم ہے سب آپ کو، سب کو پتہ چلے گا 50 سال کا تو ہو ہی گیا ہوں نا میں، اب کیا ڈرنا. جو 50 سال کا بندہ ہو جائے وہ کیا عمر چھپائے اپنے. خیر تو میں جب ادھر پہنچا تو وہاں پر ایک لڑکا ایسے ڈنڈا لے کر کھڑا ہوا مولوی صاحب کے کمرے کے باہر، تو مجھے
دیکھ کر وہ مسکرانے لگا، جنید بھائی آپ ادھر کیا کر رہے ہیں؟ اب مجھے 3 دن تو گزر گئے تھے. میں نے کہا کیوں بھائی، میں کیوں نہیں آ سکتا ادھر، تو بڑا مسلمان ہے میرے سے. ہنسنے لگا، نہیں نہیں نہیں، وہ میں نہیں کہہ رہا، میں آپ کو دیکھ کے تھوڑا حیران ہو گیا، کیا کام ہے؟ میں آپ کا بڑا فین ہوں. میں نے کہا اچھا. تو میں نے کہا کہ مجھے یہ جو تھے نا مولانا طارق جمیل، ان سے ملنا ہے. کہ یار جنید بھائی، ان سے تو ملنے کی کسی کو اجازت نہیں ہے. میں نے کہا تم جا کر بتاؤ تو صحیح کہ میں نے ملنا ہے. اچھا میں کچھ کرتا ہوں. خیر وہ اندر گیا، اس نے اندر جا کر کہا کہ آپ آئیں اندر. تو میرا دوست جنید غنی مجھے لے گیا. آپ یقین کرو میں نے مولانا طارق جمیل صاحب کو زندگی میں کبھی اکیلے بیٹھے نہیں دیکھا. وہ اللہ نے شاید اس دن ملوانا تھا یا بات کروانی تھی. اکیلے بیٹھے ہوئے تھے خیمے میں اپنے. جنید غنی نے جا کر اندر کہا، مولانا میرا ایک دوست ہے جنید جمشید، وہ آپ سے ملنا چاہتا ہے. مولانا نے کہا کون جنید جمشید؟ میں باہر کھڑا حیران ہو گیا، ان کو کیسے پتا میں کون ہوں؟ اندر بھیجو اس کو، اندر بھیجو. مجھے بلایا اندر اور جنید غنی کو کہا تم باہر جاؤ، تم باہر انتظار کرو. وہ باہر چلا گیا. یہ نوجوان جیسے بیٹھا ہے ایسے جا کے میں مولوی صاحب کے سامنے بیٹھ گیا اور مجھے ایسے تیز نظروں سے انہوں نے دیکھنا شروع کر دیا. میں نے کہا آپ مجھے ایسے کیوں دیکھ رہے ہیں؟ کہتے ہیں میں تجھے نہیں دیکھ رہا، میں تو اللہ کی شان دیکھ رہا ہوں. میں نے کہا جی کیا مطلب؟ کہا تیرے بڑے بڑے بورڈ لگے ہیں فیصلہ آباد کے اندر، بڑے بڑے بورڈ لگے ہیں. میں اکثر ان بورڈز کو دیکھ کر کہتا تھا، مجھے بعد میں مولانا نے بتایا، میں ان کو بورڈز کو دیکھ کر کہتا تھا ہر ایک کو ہدایت مل سکتی ہے، اس کو نہیں مل سکتی. ہاں آج میں جب ادھر ایئرپورٹ آ رہا تھا تو ایئرپورٹ پہ تیرا بڑا سا بورڈ لگا ہوا تھا، ایسے ہی میرے دل میں آئی یا اللہ کیا یہ نہیں ہو سکتا کہ اس سے میری ملاقات ہو جائے اور تو میرے سامنے بیٹھا ہے، میں اللہ کی شان دیکھ رہا ہوں. تو میں نے کہا اچھا. کہنے لگے دل دل پاکستان تو نے گایا ہے؟ میں نے کہا جی. میں نے کہا آپ نے سنا ہے؟ کہا نہیں سنا تو نہیں، بسوں کے پیچھے لکھا دیکھا ہے. میں نے کہا چلو یہ کسی یوں پہنچا نہ پہنچا، آئے تو صحیح برسر الزام ہی آئے. ہاں ہوٹوں پہ کبھی ان کے میرا نام ہی آئے، آئے تو صحیح برسر الزام ہی آئے. میں نے کہا چلو یوں نہیں تو یوں سے، تعارف یوں نہیں ہوا تو یوں ہو گیا، بسوں کے پیچھے تو لکھا دیکھ لیا. تو میں نے مولوی صاحب سے کہا مولانا میرا ایک سوال ہے، ایک پاکستانی نوجوان میری عمر کا جس نام شہرت کا تصور بھی نہیں کر سکتا، وہ سب کا سب میرے پاس موجود ہے لیکن میں اندر سے خالی ہوں. لوگ اس بات کو نہیں جانتے، لوگ سمجھتے ہیں کہ میں بہت خوش ہوں لیکن میں اندر سے بہت پریشان ہوں، بہت اضطراب ہے اور اس کی وجہ مجھے سمجھ نہیں آتی. فرمانے لگے تیرا مسئلہ یہ ہے کہ تجھے چوٹ لگی ہے سیدھے گھٹنے پر اور تو مرہم لگا رہا ہے الٹے گھٹنے پر. میں نے کہا جی وہ کیسے؟ فرمانے لگے دیکھو اللہ نے انسان کو 2 چیزوں سے بنایا ہے، ایک مٹی سے بنایا ہے، ایک جسم سے بنایا ہے جو کہ مٹی کا بنا ہوا ہے، اور ایک روح ہے جو اللہ کا امر ہے. ٹھیک ہے، تو جسم کیونکہ مٹی کا ہے اس لیے اللہ نے اس کی ہر ضرورت کو مٹی میں رکھا ہے. جو کھانا ہم کھاتے ہیں، جو کپڑے ہم پہنتے ہیں، جو پانی ہم پیتے ہیں، جو جن گھروں میں ہم رہتے ہیں، جو چیزیں ہم استعمال کرتے ہیں، یہ سب جسم کی ضرورت کی چیزیں ہیں. اور کیونکہ جسم مٹی کا ہے تو اللہ نے ان تمام ضرورتوں کو مٹی میں رکھا ہے. روح اللہ کا امر ہے، یہ آسمانوں سے آئی ہے تو اس کی خوراک بھی آسمانوں پر ہے، زمین میں نہیں ہے. پھر فرمانے لگے اگر میں تم کو سونے کے ایک محل میں بند کر دوں اور 4 دن کھانے کو نہ دوں تم کیا کرو گے؟ میں نے کہا ظاہر سی بات ہے میں چیخوں گا کہ مجھے کچھ کھانے کو دو. کہا بس یہی حال تیری روح کا ہے کہ تیرا جسم اچھے اچھے کپڑے پہنتا ہے، بڑی بڑی گاڑیاں چلاتا ہے، اچھے اچھے محلوں میں رہتا ہے اور تو اپنے آپ کو سیٹسفائی کرنا چاہتا ہے لیکن اندر تیری روح جو ہے وہ بھوکی ہو کے جب چیختی ہے تو تیرے سر میں درد ہوتا ہے، تو اس روح کی بھوک کا بھی تو علاج کر. تو میں نے کہا اس کی خوراک کہاں ہے؟ کہا یہ آسمانوں سے آئی ہے تو اس کی خوراک بھی آسمانوں پر ہے، زمین میں نہیں ہے. اور دل کے سکون، چین اور اطمینان کا تعلق اس مٹی کے بنے ہوئے جسم سے نہیں ہے بلکہ اس آسمان سے آئی ہوئی روح سے ہے. تو میں نے کہا اس کی غذا کیا ہے؟ فرمانے لگے اس کی غذا اللہ کا کلام ہے، اللہ کے حکم ہے، اس کی غذا نبی کی زندگی ہے، نبی کے طریقے ہیں، نبی کی سنت ہے. وہ جب تک اس کو ملیں گے نہیں یہ بھوکی رہے گی اور جب یہ بھوک کر چیخے گی تو پھر تم تو مسلمان ہو تمہیں تو پتہ ہے، غیروں کو تو پتہ نہیں. وہ دماغ کی اس چیخ کو سلانے کے لیے کبھی شراب پیتے ہیں، کبھی نشے کرتے ہیں،
لیکن یہ تو جب تک روح بھوکی ہے اس وقت تک اندر سے تم مضطرب رہو گے، سکون چین نہیں ملے گا۔ اور پھر قرآن کی وہ آیت پڑھی، مجھے آج بھی یاد ہے، اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ پاک چیلنج دے رہے ہیں سب کو کہ اگر دل کا سکون چین اور اطمینان چاہیے میرے بندو، مالدارو، حکومت والو، دولت والو، شہرت والو، اگر تمہیں دل کا سکون چین اطمینان چاہیے تو تمہیں مجھ سے تعلق بنانا پڑے گا، سے یاری لگانی پڑے گی۔ مولانا کی یہ بات سن کر میں تو پہلے ہی پریشان تھا، تین دن سے بیان سن رہا تھا، میں تو دھاڑے مار کے رونا شروع ہو گیا، روتا رہا بڑے دیر تک۔ پھر جب مجھے تھوڑا سا چین آیا تو میں نے کہا مولوی صاحب اس کا مطلب کیا ہے، میری پوری زندگی برباد ہو گئی؟ تو فرمایا نہیں، بالکل بھی نہیں، کہ یہ معاملہ تم دنیا والوں سے تھوڑی کر رہے ہو، یہ معاملہ تم تو اللہ سے کر رہے ہو۔ اور اللہ کے ہاں معاملہ کیا ہے؟ اللہ کے ہاں معاملہ کیا ہے کہ ابھی انسان اللہ رب العزت سے معافی مانگنے کا ارادہ ہی کر رہا ہوتا ہے، دل میں ابھی خیال ہی آ رہا ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت اگلے پچھلے معاف کر دیتے ہیں سارے۔ پھر مجھے فرمایا، یہ مجھے پھر بات سنائی، حدیث قدسی سنائی، کہ میرے بندے تو یہ زمین و آسمان سارے کے سارے اگر اپنے گناہوں سے بھر دے، جو کہ تو بھر نہیں سکتا، اگر تمام جن و انس بھی مل جائیں تو بھر نہیں سکتا، لیکن اگر تو نے ایسا کر بھی دیا ایک مرتبہ، اگر تو نے کہا اے اللہ مجھے معاف کر دے، تو نہ صرف یہ کہ ہم تمہیں معاف کر دیں گے بلکہ تم ایسے ہو جاؤ گے جیسے تم نے ان گناہوں کو کیا ہی نہیں۔ میں تو بے یقینی کی حالت میں مولانا کو دیکھنے لگا، میں نے کہا مولوی صاحب واقعی؟ کہا ہاں۔ پھر پوچھنے لگے کیا ارادہ ہے؟ اب میرا ارادہ میوزک چھوڑنے کا تو نہیں تھا، کہ میں نے کہا ادھر آؤ، کیا وہ کیا کہ نمازیں بخشوانے آئے، کیا روزے گلے پڑ گئے؟ لیکن گناہ بھی بخشوانے تھے۔ تو پھر مجھے کہنے لگے توبہ کرو گے؟ میں نے کہا مولوی صاحب کس چیز سے؟ کہا اپنی اس پچھلی زندگی سے۔ میں سوچ میں پڑ گیا۔ اچھا، میں نے کہا جی میں توبہ کرتا ہوں۔ میں نے توبہ کی، یا اللہ میوزک چھوڑنے کا تو میرا کوئی موڈ نہیں، یہ مولوی بھی اللہ جانے کیا کہہ رہے ہیں، لیکن اگر تجھے اس سے کوئی میرے لیے بہتر زندگی نظر آتی ہے تو تو مجھے اس زندگی پہ لگا دے، کہ واقعی میں چاہتا ہوں کہ تجھے راضی کر سکوں، تجھے خوش کر سکوں۔ اے اللہ پچھلی پوری زندگی پر توبہ کرتا ہوں، اگلی زندگی تیرے حکموں پر چلنے کی کوشش میں کی کوشش کروں گا، اگر تو واقعی ایسا ہے جیسا یہ مولوی صاحب فرما رہے ہیں تو تو مجھے معاف کر دے۔ میں نے کہا توبہ کر لی۔ مولوی صاحب نے کہا اب کیسا محسوس کر رہے ہو؟ میں نے کہا جی بہت ہلکا۔ پھر میں نے کہا لیکن مولوی صاحب بات تو یہ ہے کہ اگر میرے پچھلے سارے معاف ہو گئے اور اس پر اللہ نے اگر جنت دی تو میری تو بہت ہی بڑی جنت ہوگی، آپ سے بھی بڑی۔ تو فرمانے لگے نہیں بیٹا، اتنی جلدی نہ کرو، تمہیں وصول تو ہم ہی نے کیا ہے، جو تجھے ملے گا اس سے تو بڑا ہمیں ملے گا ہی ملے گا۔ ہاں، لیکن میں نے کہا مولوی صاحب، اور بہنیں اس بات کی تصدیق کریں گی، موسیقی تو روح کی غذا ہے کہ نہیں؟ ہاں، یہ سیالکوٹ کی خواتین یقین کرو پورے ملک کی پہلی بہنیں ہیں جو کہہ رہی ہیں نہیں، ورنہ اگر کسی نے نہیں نہیں بولا تو چپ ضرور رہی ہیں، سارے مردوں نے بولا ہے موسیقی روح کی غذا نہیں ہے۔ موسیقی روح کی غذا ہے جی، یہ دیکھو اب آواز آئی ہے، اب ایسا لگ رہا ہے کوئی بیٹھ کے سن رہا ہے جی، موسیقی روح کی غذا ہے جی، شاباش، اللہ آپ لوگوں کو اس پر چلا دے، اللہ رب العزت آپ کے موبائلوں میں جتنے بھی گانے ہیں سب اڑا دے اسی وقت، گھروں میں جتنی کیسٹیں ہیں سب ٹوٹ جائیں، اللہ کرے ساری سیڈیاں ٹوٹ جائیں، اللہ پاک ایسے کرے گانے کی آواز ہی نہ سننے کو ملے آج کے بعد آپ میں سے کسی کو، یہ سوچ لو آمین قبول ہو جائے گا، اب سوچ کے بولنا آمین۔ تو مولوی صاحب نے مجھے کہا کہ نہیں، موسیقی روح کی غذا نہیں ہے، موسیقی نفس کی غذا ہے۔ موسیقی کس کی غذا ہے؟ نفس کی، یہ واقعی نفس کی غذا ہے، اور یہ ایسا زہر ہے، ایسا زہر ہے، یہ جب اندر جاتا ہے تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ نقصان کتنا کر گیا ہے۔ ٹرائی نہ کرنا، ٹرائی نہ کرنا، لیکن آپ کہیں جا کر اللہ کی بات سنیں، اس کے بعد جا کر پانچ منٹ کا گانا سنیں، ساری صفائی ہو جائے گی، سب اندر ساری صفائی ہو جائے گی۔ میں یہ نہیں کہ بعد میں مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں حلال ہے حرام ہے، اس کے لیے تو یہ مولوی بیٹھے ہوئے ہیں نا، ان سے پوچھو، میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں جو ہوتا ہے، میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں جو ہوتا ہے، کہ یہ انسان کو بے باک کر دیتی ہے۔ میں مجھ سے کسی نے پوچھا بھائی اپنے ملک کے لیے گانا، میں کہا بھائی اپنے ملک کے لیے گانا وہ ایک اور چیز ہے، میں ان گانوں کی بات کر رہا ہوں جن کو عام طور پہ لوگ سن رہے ہوتے ہیں بازاروں میں۔ ہاں، اور پھر کہتے ہیں اس کے سننے میں کیا ہے؟ ارے
یار میں کیا بتاؤں آپ کو کیا ہے، خدا کی قسم اگر وہ زندگی اس زندگی سے بہتر ہوتی مجھے کیا تکلیف تھی۔ مجھے ایک ساتھی کہنے لگا اب تو آپ کے لیے اس زندگی کی طرف جانا بڑا مشکل ہے۔ میں نے کہا کوئی مشکل نہیں، گلا تو وہی وہیں کا وہیں ہے، گا سکتے ہیں، لیکن اب اس زندگی کی طرف جانے سے بہتر لگتا ہے کہ میں آگ میں چھلانگ مار دوں، کہ وہ اس قدر خطرناک زندگی، وہ اتنی ایک، یقین کرو پوری، صرف گانا نہیں ہوتا، وہ ایک پوری زندگی ہے، وہ ایک پوری زندگی کا نام، جیسے یہ ایک پوری زندگی کا نام ہے نا، صرف دعوت کے دو بول نہیں ہیں۔ ہاں میرے دوست مجھ سے لڑتے تھے، یار تو ادھر گانا گا ادھر جا کے اذان دے دے۔ ارے میں نے کہا نہیں ہوتا ایسے، ایسے نہیں ہوتا بھائی، گانا گانے والے کو تو اذان کی آواز سے نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ کراہیت آتی ہے، کراہیت آتی ہے۔ مجھے یاد ہے ہم کانسرٹ کر رہے ہوتے تھے اور مغرب کی اذان اگر ہوتی تھی، یقین کرو وہ، کیونکہ وہ تو دعوت کے بول ہیں نا، ادھر تو ایک الٹ غلط کام ہو رہا ہے نا، وہ تو دعوت کے بول ہیں، وہ دعوت کے بول جب ہمیں سنائی دیتے تھے تو وہ ہمارے سینے کو پھاڑ کے نکل جاتے تھے۔ ایسے تھوڑی ہوتا ہے، یہ کوئی کھیل مذاق ہے کیا، یا یہ کوئی ٹی وی کا پروگرام ہے کہ جس میں ایکٹنگ ہو رہی ہے، کہ نہیں بھائی ادھر جا کر اذان دے دی، ادھر جا کے گانا گا دی، ادھر جا کے اذان دے دی، ایسے نہیں ہوتا۔ اور پھر اللہ کے نیکی کے کام کرنے کی تو اللہ کی طرف سے توفیق ملتی ہے میرے دوستوں، ہاں عمل صالح کرنے کی تو توفیق ملتی ہے۔ یہ ایسے ہی تھوڑی کو میرا مطلب ہے کہ خالہ جی کا کھیل ہے کہ 95% نماز نہیں پڑھ رہا اور 5% نماز پڑھ رہا ہے، کیوں ایسا، سب کیوں نہیں پڑھ رہے، من جانب اللہ توفیق ملتی ہے۔ خیر جی میں کھڑا ہوا، میں نے کہا اچھا مولانا آپ سے وعدہ تو کر لیا۔ میرے دوستوں میں باہر نکلا سوچتا ہوا، میرے اندر آپ یقین کرو ایک تلاطم برپا ہو گیا، ہاں ایسی میرے اندر ایک خیر و شر کی نا جنگ شروع ہو گئی، ایسے کر ایسی جنگ، ایسی جنگ، راتوں کوٹ جاتا تھا میں اور پوری پوری رات بیٹھا رہتا تھا، ایسے جانماز کھول کے میں بیٹھ جاتا تھا، سوچتا رہتا تھا میں کیا کرنے لگا ہوں۔ ایک لمحے خیال آتا تھا نہیں بڑی نیکی کا کام کر رہا ہے تو، لوگوں میں محبتیں پھیلا رہا ہے، لوگ خوش ہو رہے ہیں۔ دوسری طرف خیال آتا تھا یار کیا یہ اللہ رسول کو یہ بات منظور ہے، ان کو پسند ہے، میں کیا کر رہا ہوں۔ پھر یہ خیال آئے ارے نہیں ان مولویوں کی نہ سننا۔ پھر یہ خیال آئے، یاد رکھنا آپ کو میں ایک دو چار وہ باتیں بتا رہا ہوں جو میرے پہ گزری، یہ میں گر کی باتیں بتا رہا ہوں آپ کو۔ جب شیطان اپنا چکر چلائے گا نا دو باتیں کرنے کو کہے گا، یاد رکھنا، پہلی بات یار یہ تبلیغ والوں سے اب ملنا مت، مولانا سے بات نہ کرنا، ملنا مت، دوسری مسجد میں نہ جانا، دو کام نہ کرنا کبھی، ایک تبلیغ والوں سے ملنا مت، ایک مسجد میں نہ جانا۔ اور بہنوں یہی تمہارے ساتھ ہوگا، وہ جو ہے نا وہ اپنا تبلیغی ساتھی اس کی بیوی، اب اس کو فون نہ کرنا آئندہ، ٹھیک ہے، اس کے گھر نہ جانا، اب تعلیم میں نہ جانا، کیونکہ اس کو پتا ہے یہ وہاں گئی اور عورت کا دل تو مرد سے 10 گنا زیادہ جلدی اللہ کی بات کو لے لیتا ہے۔ ہاں فوراً میں واپس آ کے بیوی کو کارگزاری سناتا تھا تو میں اس کی حالت بدلی بھی دیکھتا تھا، حالانکہ وہ نہ مسجد آئی نہ اس نے وہ اعمال ہوتے دیکھے۔ اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں بھائی، جب آپ نکلا کرو گھر واپس آ کر بیوی کو سب بتایا کرو ہم نے کیا کیا، وہ جذبات بنتے ہیں گھر والی کے، اور جب گھر والی کے جذبات بنتے ہیں تو پھر بچوں کی صحیح تربیت شروع ہوتی ہے۔ دین ادھر، دین ان کی زندگی میں آیا تو گھر کے اندر آ گیا، جب تک آپ کی زندگی میں ہے گھر گھر سے باہر ہے، گھر والی کی زندگی میں آ گیا گھر کے اندر آ گیا۔ تو میں آہستہ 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 جو بھی 3 دن میں سنتا تھا آ کر گھر والی کو عائشہ کو بتاتا تھا، عائشہ آج یہ سنا آج یہ سنا آج یہ سنا، کرتے کرتے آہستہ آہستہ پھر میں نے اپنی ماں کو بتانا شروع کیا مرحومہ کو۔ اللہ کی شان میں آج بھی اللہ کا شکر کرتا ہوں، مجھے موقع محل نہیں تو میں آپ کو کبھی بتاؤں جب میری ماں کا انتقال ہوا تو کیسے ہوا۔ میرے دل کی دعا ہے اللہ ہر عورت کو دنیا سے ایسے لے کے جائے جیسے ہماری والدہ گئیں۔ تو وہ میں اپنی ماں کو بتاتا تھا، میری ماں بھی ایک دم، اس نے بھی جلدی جلدی لینا شروع کر دیا، کرتے کرتے میری ماں ہم سب گھر کی خواتین میں سب سے پہلے میری والدہ پردے میں آ گئیں فوراً۔ اور مولوی صاحب کہہ رہے ہیں ان کے انتقال کا بتائیں، میں ضرور بتاؤں گا آپ کو، مختصراً بتاتا ہوں۔ میری ساؤتھ افریقہ کی تشکیل تھی، پیچھے والدہ کی طبیعت بہت خراب ہو گئی، مجھے بھائی نے بولا جنید بھائی آ جائیں واپس کیونکہ امی جا رہی ہیں، امی نے اب نہیں رکنا۔ تو میں نے ساتھیوں سے کہا، انہوں نے کہا یار چلے جاؤ کیا فرق پڑتا ہے، یہ پھر یاد کرو گے ساری زندگی۔ اب میں سوچتا رہا، اب میں نے امی کو فون کیا، میں نے کہا اماں آ جاؤں؟ کہا نہیں ہرگز نہیں آنا۔ تو میں نے کہا کیوں؟ تو کہنے لگی اگر میرا انتقال ہوا تو میں کتنی خوش قسمت ہوں کہ میں اللہ کو بتاؤں گی کہ جب میرا انتقال ہوا تو میرا بیٹا تیرے راستے میں تھا، تو تم مت آؤ، مجھے کچھ نہیں ہوگا۔
اور اگر ہو گیا تو اس کو اللہ کی مرضی سمجھنا، بس میرے لیے تم دعا کرنا. اللہ کی شان امی کا انتقال نہیں ہوا اس میرے 40 دنوں بعد. میں واپس آیا تو بہت خوش ہوئی، گلے لگایا، کہا دیکھو میں نے کہا تھا اللہ نے مجھے زندہ رکھا جب تک کہ تم نہیں آتے واپس. پھر میری حضرات نے 10 دن کی اور تشکیل کر دی کینیڈا کی. تو میں نے کہا اماں پھر 10 دن کے لیے بھیج رہے ہیں، جاؤں نہیں جاؤں؟ نہیں نہیں چلے جاؤں، میں تو بالکل ٹھیک ہوں. میں نے کہا جی ٹھیک ہے. میں جس دن گیا ہوں، اس دن ہم ٹورانٹو میں مرکز میں بیٹھے ہوئے تھے، تو وہ پوری ٹورانٹو کی شورا سامنے بیٹھی ہوئی تھی، میرا بیان تھا. بیان کے دوران ایسے موبائل پڑا ہوتا ہے، میں نے رکھا ہوا تھا کہ بہن کو بولا ہوا تھا کہ اگر اماں کو کچھ ہو مجھے فوراً بتا دینا. میرا موبائل بند ہو گیا، میں سمجھا خراب ہو گیا، اب وہ چلے ہی نہ کسی طرح سے. خیر میں نے اس کو چھوڑے رکھا، میں بات کرتا رہا. تو جب میں عشاء کی نماز پہ کھڑا ہوا تو پیچھے سے ساتھیوں نے آ کے بتایا کہ والدہ کا انتقال ہو گیا. میں نے بہن کو فون کیا، کیا ہوا؟ کہتی ہیں کہ ابھی فجر کی ہم نے نمازیں پڑھی ہیں، فجر سے تھوڑا سا پہلے انتقال ہوا ہے، اور 2:30 بجے اس امی نے بلایا میری بیوی کو. اور میری بیوی کو بلا کے بولا کہ بیٹا دیکھو، میں نے تو ساری زندگی تمہیں بیٹی کی طرح رکھا، لیکن میں ساس ہوں، کمی بیشی ہو سکتی ہے، تو اگر کچھ ایسی ہوئی ہو تو مجھے معاف کر دینا. تو میری وائف نے کہا امی آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں، مجھے تو کبھی خیال بھی نہیں آیا اس بات کا، آپ نے مجھے اس سے کم سمجھا ہی نہیں. پھر میری بہن سے کہا کہ تم بیٹا مجھے لگتا ہے میں آج چلی جاؤں گی، مجھے سورہ یاسین سناؤ. تو میری بہن نے ان کو سورہ یاسین سنائی. تو میری بہن کہتی ہے کہ آنکھیں بند کر کے لیٹ گئیں اور مجھ سے کہا کہ اب سورہ رحمان سناؤ. تو سورہ رحمان پڑھتے پڑھتے میری امی نے آنکھیں کھولیں، اور آنکھیں کھول کے میری بہن سے کہا کہ منیزا یہ دیکھو، یہ کس قدر ایک حسین عورت تمہارے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، ذرا اپنے اس طرف دیکھو کتنی حسین عورت کھڑی ہے تمہارے ساتھ، بیٹا یہ مجھے لینے آئی ہے. تو میری بہن کہتی ہیں کہ اماں یہاں تو کوئی نہیں کھڑا. نہیں، اس کے پیچھے دیکھو، اس کے پیچھے بھی کچھ لوگ کھڑے ہیں. تو میری بہن کہتی ہے کہ میں نے کہا اماں تو چلیں پھر کلمہ پڑھیں، پھر آپ کے جانے کا وقت ہے. کہا اپنے ابا کو بلاؤ جلدی سے. تو میرے ابا آئے اور میرے ابا کو کہا کہ دیکھیں میں نے ساری زندگی آپ کی عزت کا خیال رکھا، میرے لیے بس وہ نمبر ایک چیز تھی، اس میں اگر کوئی کمی بیشی ہوئی ہو تو مجھے معاف کر دیجیے گا، میں اب جا رہی ہوں. کلمہ پڑھا اور آنکھیں بند کر لیں، اس طرح گئیں وہ. اللہ پاک ہر عورت کو ایسے جانے کی توفیق عطا فرمائے دنیا سے، ہمیں سب کو اللہ پاک ایک خوبصورت موت عطا فرمائے، کہ ہم دنیا میں ایک خوبصورت موت ہی تو کمانے آئے ہیں. ہاں، کہ جب ہم یہاں سے جائیں، میری اللہ سے دعا ہے یا اللہ اس مجمع میں جتنے مرد اور عورت بیٹھے ہیں، جب اس دنیا سے جائیں تو یا اللہ وہ ان کی زندگی کا سب سے خوبصورت دن ہو. ہاں، خیر میرے دوستو، یہ تبلیغ کے کام میں میں گرتا پڑتا جو بھی تھا. مولوی عمران سے میری اسی وقت دوستی ہوگی، اس کی اس وقت شادی بھی نہیں ہوئی تھی، اس کی داڑھی بھی تھوڑی تھوڑی نکلی ہوئی تھی. یہ مرکز میں مجھے نظر آتا تھا، بہت پیارا سا نوجوان. اس کو بھی میرے سے تھوڑی سی محبت ہو گئی، میرے بھی اس سے محبت ہو گئی. نئی نئی چیزیں یہ مجھے وظائف وغیرہ بتاتے رہتے تھے. ایک وظیفہ اس نے مجھے بہت پہلے بتایا تھا، وہ مجھے آج دن تک یاد ہے. یا معزو، جو بھی 41 دفعہ جمعے کے دن مغرب کی نماز کے بعد پڑھے گا، اللہ اس کو اتنی عزت عطا فرمائیں گے کہ لوگ جب اس کا نام لیں گے تو دانتوں میں انگلی ایسے داب لیں گے، اللہ نے اتنی عزت دے دی اس آدمی کو. ہاں، یا معزو، وہ یاد رہ جاتا، سب شروع ہو جاؤ، سب پڑھ لو انشاءاللہ. اس کو کرتے کرتے میں نے آخر ارادہ کیا، چلو جی میں اب 4 مہینے لگاتا ہوں، اب 4 مہینے پہ جانا چاہیے. کیونکہ دیکھو تبلیغ میں جب تک 4 مہینے کا کورس نہیں کریں گے، اس وقت تک جو ہے وہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی. ہاں، داڑھی کبھی بڑھے گی، کبھی چھوٹی ہو جائے گی. ہاں، کبھی سر پہ ٹوپی آئے گی، کبھی اتر جائے گی. 4 مہینے لگانے ضروری ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کام کو سمجھنے کے لیے. کیونکہ پہلے 40 دن جو ہے وہ دنیا کا جو ہے نا وہ رنگ اترتا ہے پہلے 40 دن میں. ہاں، زنگ اترتا ہے پہلے، پھر اگلے 40 دن کے اندر تبلیغ کا تھوڑا رنگ چڑھتا ہے، پھر اس سے اگلے 40 دن میں کچھ اللہ کی معرفت نصیب ہوتی ہے، کچھ تعلق بنتا ہے جا کر. پھر اگر وہ جڑا رہے تو پھر اللہ اس کو سوسائٹی پروف بنا دیتا ہے، اس کے اوپر لوگوں کی باتوں کا اثر نہیں ہوتا. ہاں، پھر ایسے لوگ جہاں بھی جاتے ہیں ماحول بن جاتا ہے، خود بخود ہی ماحول بن جاتا ہے. اب میں نے ارادہ کیا جی 40 دن لگانے ہیں میں، اور 40 دن کا ارادہ 4 مہینے لگانے ہیں. میں نے اپنے دوست کے ساتھ مل کے ارادہ کر لیا. خیر وہ ہم کمزور، ہم نے مئی جون میں نکلنا تھا، مئی جون آیا، وہ تو نکل گیا، میں نہیں نکلا. ایک دن اس کا مجھے فون آتا ہے، یہ ہے جی 16 اکتوبر کی بات 2001، اس کا مجھے فون آیا، جنید بھائی السلام علیکم، میں 4 مہینے لگا کے آ گیا. میں نے کہا ہیں 4 مہینے ہو گئے؟ کہا ہاں ہو گئے، گزر گئے. کتنے ہی 4 مہینے گزر گئے زندگی سے. میں نے کہا
چار مہینے گزر گئے. کہتا ہے لیکن مجھے پتا نہیں میرے چار مہینے کیسے لگے, ضائع ہی ہو گئے. میں نے کہا وہ کیسے؟ کہا میں چار مہینے کے لیے اپنے ابا کو ساتھ لے گیا جنید بھائی. وہ بیمار رہتے تھے, ان کا پیشاب پخانہ مسجد میں نکل جاتا تھا بستر میں. یقین کرو روزانہ جنید بھائی میں نے کچھ نہیں کیا, صرف اپنے باپ کا پیشاب پخانہ صاف کیا. چار مہینے اس کی اس بات نے مجھے اندر سے ہلا دیا. کسی انسان کو اپنے باپ کی ایسی خدمت کرنے کا موقع ملا ہو, ہاں؟ اور کہتا ہے پتہ نہیں میرے چار مہینے تو کیا ہی لگے, میں تو سارا وقت باپ کی خدمت ہی کرتا رہا چار مہینے. اور چار مہینے کے بعد وہ آیا ہے اور اس کے باپ نے اس کو گلے لگا کے بولا بیٹا تیری وجہ سے میرے چار مہینے لگ گئے. دو دن بعد باپ کا انتقال ہو گیا, ہم خود جنازے میں تھے. دو دن میں نے ارادہ کر لیا, جی میں جا رہا ہوں چار مہینے کے لیے. بیوی کے پاس گیا, میں نے بولا سنو میں چار مہینے کے لیے جا رہا ہوں. کہتی ہے کب؟ میں نے کہا کل. کہتی ہے آپ جائیں میں پیچھے سے زہر کھا لوں گی. میں سوچ رہا ہوں یار یہ چانس لیا جائے نہ لیا جائے, موقع تو بہت اچھا ہے. میں نے مولوی طارق جمیل صاحب کو فون کیا, میں نے کہا مولوی صاحب بیوی کہہ رہی ہے میں نے چار مہینے کے لیے جانا ہے, تو اگر تو گیا تو میں زہر کھا لوں گی. کہتے ہیں یار میرا 30 سال کا تجربہ ہے, یہ اتنی بیوقوف نہیں ہے ان میں سے کوئی بھی, تو ایسے کر آج رات کو کھانے کے وقت نا ایک نوالہ توڑ کے اس کے منہ میں ڈال دے. میں نے کہا مولوی صاحب یعنی میری بیوی نوالہ توڑ کے میرے منہ میں ڈالے؟ نہیں, تو نوالہ توڑ کے اس کے منہ میں ڈال. اب یار دیکھو میرے والد صاحب ہیں پٹھان, ماں ہندوستانی ہے, والد صاحب تو پٹھان ہیں. اب پٹھان اپنی بیوی کے منہ میں نوالہ ڈالے, ہاں ویسے ہی ایک شرم آتی ہے اتنی, لیکن ہم ویسے ہی ایک شرم آ رہی ہے. میں کہا کس طرح کروں گا میں؟ ہم بیٹھے ہوئے میں کھانے پہ بیٹھے, مجھ سے کہہ رہی آپ کھا کیوں نہیں رہے؟ میں نے کہا کھاتا ہوں. آخر میں نے دعا پڑھی جل تو جلال تو صاحب کمال تو آئی بلا کو ٹال تو, نوالہ بنا کے بیوی کے منہ میں ڈال دیا. وہ ایسے جھیپ سی گئی. یہ کس نے سکھایا آپ کو؟ میں نے کہا مولوی طارق جمیل صاحب نے, مجھے تو پہلے ہی پتا تھا کہ یہ ہونا کچھ نہیں اس سے. کہتی ہے ویسے آپ کی پوری تبلیغ میں نا ایک وہی آدمی ٹھیک ہے. کام کیا ہے آپ کو؟ میں نے کہا یار مجھے جانے دے چار مہینے کے لیے. پھر میری بیوی نے میرا بیگ بنایا چار مہینے کے لیے, اور اس اللہ کی بندی کے لگے چار مہینے, میرے تو نہیں لگے, میں تو دنیا بھر میں گھومتا رہا. اس نے میرا بیگ بنایا, اس نے میرے بچوں کو دیکھا. ہم اس وقت ایک ہی گھر میں رہتے تھے سارے. میرے ماں باپ کی خدمت اس نے کی, اس نے دیکھا ان کو. گھر کی بڑی تھی وہ, بڑی بھابھی تھی, باقیوں کو بھی اس نے دیکھا. پیسے میرے پاس نہیں تھے کیونکہ میں تو کاروبار ہی چھوڑ دیا تھا, پیسے بھی نہیں تھے. میں نے اس سے پوچھا بھی نہیں عائشہ تو کیسے چلائے گی یہ سب کچھ, اللہ جانے اس نے کیسے چلایا. اللہ اس کو جزائے خیر دے, اللہ اسے خوش رکھے. اور میرے چار ماہ لگ گئے, اس طرح لگے. تو گھر والی کا ذہن بنے گا نا تو کام بنیں گے, اور اگر گھر والی کا ذہن نہیں بنے گا تو کام نہیں بنیں گے, خراب ہو جائیں گے. کیونکہ یہ دعوت کی لائن ایک ایسی لائن ہے جس میں اللہ نے عورت اور مرد کو ساتھ ساتھ رکھا ہے. باقی معاملات میں عورت کو پابند کیا ہے شوہر کے مشورے سے, کہ مشورے شوہر کے مشورے سے کرو باقی سارے کام. الرجال قوامون علی النساء, پوچھ پوچھ کے کرو, مشورے سے کرو. دعوت میں برابر کے ہو تم لوگ, بلکہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی کتنی بڑی وجہ بنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقویت کے لیے. حضرت خدیجۃ الکبریٰ کتنی بڑی تقویت بنی کہ فرمایا کہ میں پتہ نہیں کتنی بڑی, میرے پہ چادر ڈال دو. یا رسول اللہ آپ گھبرائیے نہیں, آپ تو لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں, غریبوں کے ساتھ نیکیاں کرتے ہیں, ہاں آپ تو ضعیفوں اور مساکین کا خیال رکھتے ہیں, ان کی پاسداری کرتے ہیں, اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. تو اور ساری زندگی اور سارا مال, اپنا جتنا مال تھا وہ سارا کا سارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کام کے لیے لگا دیا. ویسے میں علماء کرام فرماتے ہیں, یہاں چھوٹا سا ایک نقطہ آپ کو بیان کرتا چلوں, علماء فرماتے ہیں کہ دو خواتین دنیا کی سب سے ذہین ترین خواتین تھیں, ایک حضرت آسیہ علیہ السلام جو فرعون کی بیوی تھیں, اور دوسری حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. یہ دو سب سے انٹیلیجنٹ خواتین تھیں اپنے وقت کی. کیسے بھلا؟ کہ حضرت آسیہ کے اوپر جب فرعون نے وہ پتھر رکھے, مجھے خدا مانو انکار کر دیا, اور جب آپ دنیا سے جانے لگیں تو آپ نے جاتے جاتے
اپنے ایمان کو بچانے کے لیے اللہ سے وہ خوبصورت دعا کی، ہاں، ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون، اے میرے نبی قصہ سنائیے اپنی امت کی خواتین کو فرعون کی بیوی کا، ہاں، کہ جب وہ دنیا سے جانے لگی، قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، اے اللہ تو مجھے جنت میں جگہ تو دے، وہ تو دے گا اب مجھے انشاءاللہ، لیکن اپنے قریب دینا، ہاں، وہ جنت دینا مجھے جو تیرے قریب ہو، بس اب میں بہت تھک گئی ہوں، ان ظالموں سے مجھے نجات دلا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ الکبریٰ سے فرمایا جب وہ جانے لگی دنیا سے کہ جب جنت میں جاؤ تو اپنی سوکن کو میرا سلام کہنا۔ کہا یا رسول اللہ میری تو کوئی سوکن نہیں۔ کہا نہیں، اللہ نے تجھ سے پہلے میرا نکاح آسیہ سے کر دیا تھا۔ ہاں، تو اللہ کے قریب سب سے قریب، اللہ رب العزت کے سب سے قریب کس کی جنت ہے؟ رسول اللہ کی۔ ہاں، اور دوسری حضرت خدیجہ الکبریٰ، کہ احساس ہو گیا تھا کہ میرا شوہر جو ہے وہ سچا نبی ہے، آپ چاہتی تھیں کہ قیامت تک جتنے انسان اس دنیا میں آئیں ان کی نیکیوں میں میرا اجر ضرور ہو، تو سارا مال لگا دیا، ہاں، کہ سیالکوٹ کے لوگ آج جو عشاء کی نماز پڑھیں، اے اللہ مجھے اپنا اجر اس میں بھی چاہیے۔ تو یہ دو موسٹ انٹیلیجنٹ ویمن آف دیئر ٹائمز۔ تو جب مال خرچ کرو میری بہنوں، اللہ نے آپ کو بڑے دل دیے ہیں، یہ سوچ کے خرچ کرو، یا اللہ یا اللہ یہ جو مال میں دے رہی ہوں اس سے کوئی حافظ قرآن پروان پڑ جائے، کوئی حافظ پروان چڑھے، کیا پتا میری بہن اس کے ہاتھ پر اللہ نے ہزاروں کی ہدایت لکھی ہو، قیامت کے دن پتہ نہیں کتنا بڑا اجر ملے۔ خیر میرے دوستو، اسی طرح سے وقت چلتا رہا چلتا رہا چلتا رہا، میری زندگی کے 5 سال گزر گئے اسی ٹکر میں کہ 5 سال کے بعد میں نے ارادہ کیا، جس دن مولوی صاحب کو ملا نا، اس کے بعد کے یہ 5 سال گزر گئے، میں نے یہ فیصلہ کیا کہ آج کے بعد نہیں گاؤں گا، آج کے بعد نہیں گاؤں گا۔ تو مجھے فون کس کا آتا ہے؟ ملٹری سیکٹری ہیں جمالی صاحب کے، ہو سکتا جمالی صاحب ہمارے وزیر اعظم تھے، 2002 کی بات کر رہا ہوں، 2003 کی بات کر رہا ہوں، جمالی صاحب کا فون آتا ہے، ان کے ملٹری سیکٹری کا، وہ آپ نے دل دل پاکستان گانا ہے، وہ پنڈی میں وہ مادر ملت ٹرین لانچ ہو رہی تھی ریلوے اسٹیشن کے اوپر، اس کی پہلی وہ تھی۔ میں نے کہا سر میں تو توبہ کر چکا ہوں، میں تو اب نہیں گاؤں گا۔ تو انہوں نے کہا جی وہ پرائم منسٹر صاحب آپ سے خود بات کرنا چاہتے ہیں۔ پرائم منسٹر صاحب بڑے پیارے، بہت نفیس جمالی صاحب، ایک دم کہنے لگے جنید صاحب وہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا ٹائم آیا تو آپ نے گایا، نواز شریف صاحب کا ٹائم آیا آپ نے گایا، اب جب ہمارا ٹائم آیا تو آپ نے توبہ کر لی۔ میں نے کہا سر ضرور گاؤں گا لیکن میری ایک شرط ہے۔ جی جی فرمائیے۔ میں نے کہا وہاں میں اعلان کروں گا کہ آج آخری بار گا رہا ہوں، آپ کو منظور ہے؟ ہاں جی مجھے منظور ہے۔ ان کے ساتھ آئے ہوئے تھے وہ انفارمیشن منسٹر، اپنے شیخ رشید صاحب، اس وقت انفارمیشن منسٹر تھے۔ شیخ رشید صاحب کا چلہ لگا ہوا ہے بائی دا وے، اور ان کا چلہ 1970s میں لگا ہوا ہے، اگر کبھی ان کے چلے کی کارگزاری سنیں بڑا ایمان بڑھتا ہے۔ وہ اس وقت کے رائیونڈ کے قصے سناتے ہیں جب رائیونڈ میں ہم بیٹھے ہوئے ہوتے تھے اور ٹرین سامنے سے نظر آتی تھی، مجھے وہ اس وقت کے قصے سناتے ہیں اپنے۔ اللہ نے شیخ رشید صاحب سے دعوت کی لائن کے بڑے خیر کے کام لیے۔ آپ کو پتہ ایک مرتبہ اسلام آباد میں اجازت نہیں مل رہی تھی اجتماع کی اجازت نہیں مل رہی تھی، ایک دفعہ حالات خراب تھے، اللہ نے یہ کام ان سے لیا۔ یہ گئے اس وقت کے پریزیڈنٹ صاحب کے پاس، پریزیڈنٹ مشرف صاحب کے پاس، میں گارنٹی لیتا ہوں انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا سر، ان کو کرنے دیں۔ میں نے کہا سر آپ نے تو ایک ہی دفعہ ایسا چھکا مارا ہے، پتہ نہیں کتنا بڑا اجر ملا ہوگا۔ 300,000 بندہ جمع ہوا، 3 دن اللہ کی بات ہوئی، وہاں کیا کیا بات ہوئی، سینکڑوں جماعتیں نکل گئیں سب آپ کے کھاتے کے اندر، بڑے خوش تھے یہ بات سن کر، واقعی مجھے ملا ہوگا۔ میں نے کہا سر آپ نے تو وہ چھکا مارا ہے کہ ہم میں سے کسی کو ہی ملنا ہوگا۔ یہ شیخ رشید صاحب بیٹھے ہوئے تھے، وہ مجھے دیکھ کر بڑے خوش ہو رہے تھے، مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ خود بھی تبلیغی ہیں۔ تو یہ دونوں حضرات بیٹھے ہوئے تھے، میں جب جا رہا تھا ادھر ایسے آسمان کو دیکھتا ہوا جا رہا تھا، یا اللہ اوپر سے آسمان کھول کے تو کہہ دے جنید کوئی بات نہیں، تو گالے۔ میں زندگی بھر مولوی عمران بشیر طارق جمیل صاحب کسی کی نہیں سننی میں نے اس کے بعد، ایک مرتبہ کہہ دے۔ میرے دوستو یقین کرو آسمان نہیں کھلا، اور میں ریلوے اسٹیشن پہنچ گیا، وہاں جا کر جی ہم نے آخری مرتبہ دل دل پاکستان گایا اور واپس آ گیا۔ زندگی اب تو 9:45 بج گئے، چلو بات یہاں تک ہی رکھتے ہیں، اللہ آپ لوگوں کا بیٹھ